डियर व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर मोहम्मद यूसुफ अपने यूट्यूब चैनल हेल्थ केयर सुनना में खुशामदीद कहता हूँ। व्यूवर्स, मेरी आज की वीडियो का मौजू है वो आदतें जिनकी वजह से किडनीज़ डैमेज हो जाती हैं और इंसान क्रोनिक किडनी डिजीज़ में मुब्तला हो जाता है, जिसे CKD कहा जाता है। व्यूवर्स, गुर्दे ब्लड को फ़िल्टर करते हैं और ये फ़िल्ट्रेशन का अमल कंटिन्यूसली जारी रहता है। किडनीज़ ब्लड से वेस्ट रिमूव करते हैं, फ्लूइड के बैलेंस को कंट्रोल करते हैं, इलेक्ट्रोलाइट के लेवल को बरकरार रखते हैं, पानी, नमक और मिनरल्स की मिकदार को अपने जिस्म की रिक्वायरमेंट के मुताबिक रखते हैं। अब वो आदतें जिनकी वजह से किडनीज़ डैमेज हो जाती हैं। नंबर 1, शुगर की मिकदार अगर अपने मुकर्रर लिमिट से ज़्यादा रहे तो ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, जो कि किडनी के डैमेज होने का बायस बनता है। मोर देन 40% केसेस में किडनी डिजीज़ की वजह डायबिटीज़ होती है। अगर 10 साल शुगर की मिकदार अपने लिमिट से ज़्यादा रह जाए तो वो बंदा किडनी का पेशेंट भी बन जाता है। यानी डायबिटीज़ पेशेंट ऑलमोस्ट किडनी पेशेंट होते हैं। इसलिए एक टेस्ट होता है जिसको प्री डायबिटिक टेस्ट कहते हैं, A1C। ये टेस्ट करवाना चाहिए ताकि आप अपनी शुगर का लेवल को कंट्रोल में रख सकें। नंबर 2 पे है हाई ब्लड प्रेशर। सामीन, जब ब्लड प्रेशर हाई रहता है तो वो आर्टरीज़ को तंग कर देता है, आर्टरीज़ कमज़ोर हो जाती हैं और आर्टरीज़ को सख्त कर देता है, जिसकी वजह से पूरा ब्लड किडनीज़ को नहीं पहुंचता और किडनीज़ डैमेज हो जाती हैं। नंबर 3, मुनासिब मिकदार में पानी ना पीना। व्यूअर्स, किडनीज़ जिस्म से वेस्ट और टॉक्सिन्स रिमूव करती है। ये पानी को बतौर फ्यूल इस्तेमाल करता है। जब हम पानी नहीं पीते तो किडनी का फंक्शन मुतासर हो जाता है, जिसकी वजह से प्रॉपर फिल्ट्रेशन नहीं हो पाती। सेकंड, पानी ना पीने की वजह से डिहाइड्रेशन हो जाती है। डिहाइड्रेशन की वजह से गुर्दे को एक्स्ट्रा काम करना पड़ता है, जिसकी वजह से किडनीज डैमेज हो जाती है। व्यूअर्स, नंबर 4 पे है यूरिन को ब्लैडर में रोक के रखना। यानी जब आपको यूरिन की ज़रूरत हो आप यूरिन ना करें और उसको आप ब्लैडर में रोक के रखें। इससे ये होता है कि पानी जो है ना, फाजिल मादे वो यूरिन के ज़रिए ख़ारिज करते हैं, और जब यूरिन ब्लैडर में जमा हो जाता है और उसमें अगर बैक्टीरिया भी हो तो जितनी ज़्यादा देर करेंगे उतना वो ज़्यादा एक्सपोज़र होगा, और उसके साथ साथ ये यूरिन ना करने की वजह से बैक प्रेशर पड़ता है, स्ट्रेस पड़ता है गुर्दे के ऊपर, जिसकी वजह से गुर्दे डैमेज हो जाते हैं। नंबर 5 पे है ओबेसिटी एंड ओवरवेट। ये दोनों मिलती जुलती चीज़ें हैं, लेकिन जो कि इनके लिमिट्स में फ़र्क हैं इसलिए अलग हैं। जब BMI 25 से 29 तक हो तो ओवरवेट कहलाया जाता है, और जब 29 से ऊपर हो जाए तो ओबेसिटी कहलाई जाती है। सामीन, बहुत सारे हॉस्पिटल्स में अगर BMI 35 से ऊपर हो तो किडनीज ट्रांसप्लांट नहीं करते। इसके अलावा जितना आपका वेट ज़्यादा होगा उतना किडनी को ज़्यादा काम करना पड़ेगा। लेट्स से अगर एक बंदे की 60 kg वेट है और वो प्रैक्टिकली वो 90 kg है तो किडनीज़ को 50% एक्स्ट्रा काम करने पड़ेगा, और ये एक्स्ट्रा काम की वजह से किडनीज फेलियर के बायस बनते हैं। नंबर 6 है स्मोकिंग। व्यूअर्स, स्मोकिंग की वजह से आर्टरीज तंग हो जाती हैं, ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, और ये अल्टीमेटली किडनी के फेलियर का बायस भी बनता है। नेक्स्ट है अल्कोहल। व्यूअर्स, इखलाकी तौर पे और मज़हबी तौर पे किसी भी मज़हब में अल्कोहल का पीना जायज़ नहीं है, इसको अच्छा नहीं कंसिडर किया जाता। इसके साथ साथ जो लोग अल्कोहल का यूज़ करते हैं उसकी वजह से उनकी किडनीज़ और उनके लिवर डैमेज हो जाते हैं। व्यूअर्स, नेक्स्ट है पेन किलर का इस्तेमाल। पेन किलर का इस्तेमाल किडनीज़ के लिए इंतहाई मुज़िर है। पेन किलर की वजह से किडनीज़ डैमेज हो जाती हैं, स्पेशली एनसेड्स और एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स की वजह से ये गुर्दे ख़राब होते हैं। और फिर अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे ऐसे लोग जो डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के बग़ैर उनको पता चल जाए हाँ जी ये
پین کلر کے لیے یہ میڈیسن ہے، اس کی وجہ سے پھر مجھے جناب یہاں پہ درد ہو رہا تھا اور اس درد کی وجہ کے لیے میں نے یہ میڈیسن لی تھی اور میں ٹھیک ہو گیا۔ تو ڈاکٹر سے کنسلٹیشن کے بغیر بھی لوگ پین کلرز یوز کرتے ہیں جو الٹیمیٹلی کڈنیز کے ڈیمیج کا باعث بنتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کیفین کا استعمال، ویورز ہم جتنا زیادہ کیفین استعمال کریں گے اتنی زیادہ گردے کے ڈیمیج ہونے کے چانسز بڑھ جائیں گے۔ کیفین لیٹل مقدار میں 24 گھنٹے میں استعمال ٹھیک ہے، لیکن زیادہ استعمال سے گردے خراب ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ نمک کا استعمال، ویورز جتنا زیادہ ہم نمک استعمال کریں گے اتنا زیادہ جسم میں اس کے نقصانات ہوں گے۔ کہتے ہیں کہ 2 وائٹ زہر ہیں، ایک شوگر اور ایک سالٹ۔ جو بندہ شوگر اور سالٹ کو مینیج کرے گا بہت ساری بیماریوں سے بچا رہے گا۔ بہت ساری چیزوں میں سالٹ کی مقدار موجود ہوتی ہے، لیکن ایون دین ہم سالٹ یوز کرتے ہیں۔ کہتے ہیں جن لوگوں کے ڈائننگ ٹیبل پہ نمک نہیں ہوتا وہ لوگ صحت مند ہوتے ہیں۔ عام جیسا ایک بندے کے لیے 1500 to 2000 ملی گرام تک نمک 24 آورز میں سفیشینٹ ہوتا ہے، اور یہ بہت سارے ہمارے فوڈز میں اویلیبل ہوتا ہے۔ جس طرح ایگز ہیں، ایگ کے اوپر سالٹ کی اپنی مقدار موجود ہوتی ہے، ایگ کے اوپر سالٹ ڈالنے کی ضرورت نہیں ہوتی، لیکن ایون دین آپ دیکھیں گے کہ لوگ ایگ کے اوپر بھی سالٹ استعمال کرتے ہیں۔ یہ جتنا ہم اس ایگ سے ہم فائدہ لے رہے ہوتے ہیں اتنا ساتھ ساتھ ہم نقصان بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ ویورز نیکسٹ ہے کم سونا۔ ویورز سونے کے ٹائم پہ باڈی کی مینٹیننس ہوتی ہے۔ عام آدمی کے لیے 24 آورز میں 8 گھنٹے نیند ضروری ہے، یہ جسم کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے۔ نیند کے ٹائم پہ ہی ہمارے جو مسلز ہیں ان کی بلڈ اپ ہوتی ہے اور ان کی ریپیئرنگ ہوتی ہے، تو اس لیے جو لوگ کم سوتے ہیں تو باقی خرابی کے ساتھ ساتھ ان کی کڈنیز بھی ڈیمیج ہو جاتے ہیں۔ ویورز نیکسٹ ہے ہائی پروٹین کا استعمال۔ ویورز پروٹین جسم کے لیے ضروری ہے اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جتنا بھی ہو بہت اچھا ہے۔ ویورز ایسا نہیں ہے، ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ۔ تو ہمیں ایکسیس میں پروٹین نہیں لینا چاہیے۔ جب ہم ایکسیس میں پروٹین لیں گے تو وہ ہماری کڈنیز کو ڈیمیج کرتے ہیں، اور مختلف پروٹینز کے اگر لیول بڑھ جائیں جسم میں تو وہ مختلف قسم کی بیماریاں بھی کریٹ ہوتی ہیں اس کی وجہ سے۔ تو پروٹینز 2 قسم کے ہیں، ایک اینیمل پروٹینز ہیں اور دوسرا پلانٹ پروٹینز ہیں۔ جو اینیمل پروٹینز ہیں وہ زیادہ ڈینجرس ہیں، اس کی وجہ سے اس کے زیادہ استعمال سے کڈنیز ہائپر موڈ میں چلے جاتے ہیں، ہائپر فلٹریشن موڈ میں چلے جاتے ہیں، جو کہ جلدی ڈیمیج ہونے کے باعث وہ جلدی ڈیمیج ہوتے ہیں۔ اور سیکنڈ جو ہے نا وہ پلانٹ پروٹین ہے۔ پلانٹ پروٹین قدر بہتر ہے۔ اگر کسی کے جسم میں وہ سمجھتا ہے کہ میری یا اس کے ٹیسٹ میں کوئی پروٹین کم ہے تو وہ آپ اس کو پلانٹ پروٹین سے آپ ریکور کر سکتے ہیں۔ تو سامعین، اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ویڈیو اختتام پذیر ہوئی۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی، اور ہمیں آپ سے یہ امید ہے کہ جو چیزیں ہم نے اس میں آپ سے عرض کی ہیں تو آپ اس پہ عمل کریں گے اور اپنی صحت کا خیال رکھیں گے اور اپنی صحت میں امپرومنٹ لے کر آئیں گے۔ اسپیشلی جس طرح ڈائبٹیز ہیں تو آپ اپنے جس بندے نے بھی ابھی تک ٹیسٹ نہیں کیا آپ پری ڈائبیٹک ٹیسٹ کروائیں، A1C ٹیسٹ کرائیں، تاکہ آپ کو اپنی شوگر کی ایوریج کا معلوم ہو جائے۔ اگر وہ زیادہ ہے تو کنٹرول کریں، دیر اینڈ دن کنٹرول کریں۔ جب آپ کو باڈی آپ کو کہے گی کہ آپ کو یہ پرابلم ہو گیا، پھر کنٹرول نہیں ہوگا، وہ پھر آپ کی باڈی افیکٹ ہوئی ہوتی ہے۔ اور جن لوگوں کا بلڈ پریشر کا پرابلم ہے تو آپ بلڈ پریشر کے لیے آپ ایکسرسائز کریں، آپ ہیلدی ڈائٹ لیں، وہ ڈائٹ چھوڑ دیں جس کی وجہ سے آپ بلڈ پریشر کے شکار ہوئی ہیں۔ اور تو ان چیزوں کا باقی جو اس طرح کی چیزیں ہیں، جس طرح ہم نے 12 چیزیں ہم کے سامنے بیان کی ہیں، سب چیزوں پہ توجہ دیں۔ جو بندے ان عادتوں میں مبتلا ہیں، اپنی صحت کے لیے اور اپنے بچوں کے لیے، اپنی فیملی کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور ان عادتوں کو چھوڑیے گا، تاکہ آپ صحت مند رہیں۔ آپ صحت مند ہیں کہ تو دنیا کی ساری رونقیں ہیں۔ اگر آپ صحت نہیں ہیں تو دنیا کی تمام لذتیں وہ بسود ہو جاتی ہیں۔ تو سامعین، ہمیں اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔